السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آل اصحاب اجمعین، اما بعد، قال اللہ تعالی فی القرآن المجید، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین. محترم شامعین اکرام، تو دوستو، آج کا جو میرا موضوع ہے، اخلاص کی اہمیت. تو آئیے ہم اخلاص کی اہمیت کے تعلق سے ہم پیش کرتے ہیں کہ محترم شامعین اکرام، اسلام میں عبادت کو صرف اور صرف اللہ کے لیے انجام دینے کا حکم دیا گیا ہے. نماز ہو یا زکوٰۃ ہو یا حج، کسی بھی عبادت میں اگر ہماری نیت اللہ کو خوش کرنے کے بجائے کچھ اور ہو، تو ہمارے لیے وہ عبادت نہ صرف بیکار ثابت ہوگی بلکہ الٹے وہ ہمارے لیے اوبال بن جائے گی. مسند احمد کی ایک حدیث میں سردار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں اس نے شرک کیا، جو دکھاوے کے لیے روزہ رکھتے ہیں اس نے بھی شرک کیا. محترم شامعین اکرام، غور کیجئے، دکھاوے کی نماز اور روزے کو صرف اور صرف شرک سے تعبیر کیا جا رہا ہے، کیونکہ جب عبادت اللہ کے لیے ہے تو پھر اس میں کسی بندے کو دکھلانے کا مطلب یہ کیا ہے کہ ہم نے اس عبادت میں اس کو بھی شریک کر لیا. بخاری شریف کی پہلی روایت جو امام بخاری نے نقل کی ہے، انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. اگر نیت صحیح ہے، اللہ کو خوش کرنا مقصود ہے، تو ثواب بھی پورا ملے گا. اور اگر نیت کسی کو دکھانا ہے، ریا و نامود ہے، تو پھر ہمیں اپنے اعمال کی خیر منانی چاہیے. تو محترم شامعین اکرام، میرے دوستو، جس طرح کھانے میں سب کچھ ہو مگر نمک نہ ہو تو کھانا بالکل بے مزہ معلوم ہوتا ہے، اسی طرح عبادت بظاہر کتنی ہی خوشنما کیوں نہ ہو، اگر اس میں اخلاص ہی نہ ہو تو وہ بیکار ہے. اللہ تعالی فرماتے ہیں، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون. ایسے نمازیوں کے لیے ویل ہے، بربادی ہے، جو اپنی نماز سے غافل ہوتے ہیں، جو دکھاوے کی نماز پڑھتے ہیں. تو محترم شامعین اکرام، ایک حدیث جو صحیح مسلم میں ہے، اس میں اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جن لوگوں کا فیصلہ کیا جائے گا، ان میں ایک وہ شخص ہوگا جو شہید ہوا ہوگا، اس کو لایا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی نعمتیں یاد کرائے گا اور وہ یاد بھی کرے گا. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تو نے ان نعمتوں کا کیا کیا؟ کہے گا، میں تیری راہ میں لڑتا رہا یہاں تک کہ شہید ہو گیا. اللہ رب العالمین فرمائے گا، کذب تا تو جھوٹ بول رہا ہے، تو صرف اس لیے لڑتا رہا ہے کہ لوگ تجھے بہادر کہیں، اور تجھے بہادر کہا بھی گیا. پھر اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں فرشتوں کو حکم دے گا اور وہ گھسٹتے ہوئے جہنم میں لے جائے گا. محترم شامعین اکرام، پھر وہ شخص کو لایا جائے گا جس نے علم دین سکھا اور سکھایا تھا، قرآن کا قاری تھا، اس کو بھی اپنی نعمتیں یاد کرانے کے لیے
کے بعد اللہ تعالیٰ پوچھے گا، بتاؤ تو نے ان نعمتوں کو کیسے استعمال کیا؟ کہے گا، میں نے علم سکھایا اور تیرے لیے قرآن پڑھا. اللہ رب العالمین فرمائے گا، کذبتا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نے صرف اس لیے علم حاصل کیا تھا کہ لوگ تجھے عالم کہے، تو نے قرآن صرف اس مقصد سے پڑھا تھا کہ لوگ تجھے قاری کہیں، اور تجھے عالم اور قاری کہا بھی گیا. پھر اللہ تعالیٰ اس شخص کے بارے میں بھی حکم دے گا اور یہ گھستے ہوئے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. پھر ایسا شخص کو لایا جائے گا جسے اللہ نے خوشحالی سے نوازا تھا، مال سے، دولت کی فراوانی عطا کی تھی، اس کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں یاد دلانے کے بعد پوچھے گا، تو نے ان نعمتوں کے ذریعہ کیا عمل کیا؟ وہ کہے گا، جہاں جہاں مال خرچ کرنا تھا تیرے نزدیک محبوب تھا، میں نے ہر ایسی جگہ خرچ کیا، کوئی مصروف نہیں چھوڑا. اللہ رب العالمین فرمائے گا، کذبتا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نے یہ سب صرف اس لیے کیا تاکہ لوگ تجھے سخی کہیں، اور دنیا میں تجھے سخی کہا بھی گیا. پھر اللہ رب العالمین کے حکم سے اسے شخص کو بھی گھسٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. محترم سامعین کرام، اللہ تعالیٰ آخر میں دعا ہے کہ بارہلا اللہ تعالی ہم سب کو ہر نیک کام اخلاص نیت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.